बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सबसे पहले करोड़ों दरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। ये वीडियो एक सेकंड की भी स्किप ना कीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो जो है वो अगर आपने ये पूरी देख ली तो फिर आपके लिए आगे आसानी हो जाएगी। अगर आप सऊदीया की सरजमीन पर चले गए उम्रा करने की नीयत से, या आप अपना वीज़ा लगवाकर अकामा लगवाकर जो है वो जॉब के सिलसिले में, या जैसे भी आप सऊदीया की सरजमीन पे अगर मौजूद हैं और आपके मोबाइल में ये तस्वीरें हैं, तो समझ लें फिर आपको जो है 2 करोड़ 22 लाख रुपए जुर्माना और 3 से 5 साल की कैद हो सकती है। ये सिर्फ और सिर्फ मोबाइल के अंदर ये वाली तस्वीरें, वो तस्वीरें कौन सी है उसके ऊपर डिटेल से बात करती हूँ। और ये मोबाइल आपका चेक कौन कर सकता है? कोई भी वहाँ पे सऊदी सरजमीन पे अगर आप मौजूद हैं तो आपका मोबाइल कोई भी चेक करके अगर उसके अंदर से ये तस्वीरें निकलती हैं तो आपसे पूछा जा सकता है, तो 2 करोड़ 22 लाख रुपए जुर्माना आप पे नहीं कर सकते। ज़ाहिर है किसकी कोई जो गरीब हैं, जो उम्रा ही बड़ी मुश्किल से करने जाते हैं, अल्लाह का घर देखने जाते हैं, वो कैसे इतना जुर्माना पे करेंगे और फिर कैद जो है वो। तो ये वाली तस्वीर का आपने ख़्याल रखना है, क्योंकि एक फैमिली गई है उम्रे पे, 2 मर्द थे उसमें और 2 ख़वातीन, चंद दिन ही पहले। और उनको कोई अली ट्रैवल पता नहीं कौन है, वहाँ से उन्होंने अपनी बुकिंग करवाई थी और वो उम्रे के लिए गए, तो एहराम तक सारी चीज़ें जो है उन्होंने प्रोवाइड की, ईच एवरीथिंग, बैग, हर चीज़। जब वो वहाँ पे सऊदी सरज़मीन पे पहुँचे तो उनकी ईच एवरीथिंग चीज़ें जो थीं चेक हुईं, तो मनशियात बरामद हुई। ये बात तो एक साइड पे है, तस्वीरों की बात आपको बताती हूँ। तो उसका आपको पता है, अगर मनशियात बरामद हो जाएँ सऊदी सरज़मीन पे, तो फिर कुछ नहीं है, आपका सर तन से जुदा, कलम कर दिया जाता है। ये उनके जो है रूल्स हैं, जो उनका कानून है, उसके अंदर ये शामिल है। अब तस्वीर कौन-सी हैं, वो आपने ज़रा गौर से सुनना है, क्योंकि खुदा ना ख़ास्ता ये किसी के साथ हादसा हो जाए। और ये वीडियो आगे भी शेयर करनी है, ताकि जिनको नॉलेज नहीं है, वो भी जो है उनको भी पता चल जाए, और जब भी वो उम्रा करने जाएँ या सऊदीया जाएँ, तो अपना मोबाइल नीट एंड क्लीन करके जाएँ। अगर मोबाइल पकड़ा गया, अगर ये चीज़ें पकड़ी गईं, तो फिर गए लंबे अरसे के लिए, फिर नहीं छूटते आप। आपको पता है पाकिस्तान में क्या पूरी दुनिया में लोग डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं, एंग्ज़ायटी का शिकार हो जाते हैं। उनको डॉक्टर्स जो हैं वो मेडिसिन लिख के देते हैं कि आपने ये वाली मेडिसिन खाती हैं, और पुरसुकून होने के लिए लोग मेडिसिन खाते हैं। ये आपने अक्सर देखा होगा, कई लोग एंग्ज़ायटी में चले जाते हैं तो वो अपने डॉक्टर के पास जाते हैं, वो उनको मेडिसिन लिख के देता है। वो वाली तस्वीर अगर आपके मोबाइल में मौजूद हुई और आपके पास मेडिसिन ना हुई, तो आप गए लंबे अरसे के लिए। अगर डॉक्टर की लिखी हुई प्रिस्क्रिप्शन जिसके ऊपर एंग्ज़ायटी एंटी डिप्रेशन मेडिसिन जो है वो लिखी हुई ना हुई, और आपके बैग में मेडिसिन मौजूद हुई, तो आप गए काम से। इसीलिए आपने, कोई भी आपको बीमारी है, सारी जो है वो इस एंग्ज़ायटी और डिप्रेशन वाली मेडिसिन की बात नहीं हो रही। आपको कोई भी बीमारी है, आपने अपने डॉक्टर से, आप हार्ट के पेशेंट हैं, आप कुछ भी, आप ये इन्फॉर्मेशन अभी आई है, बड़ी डिटेल वीडियो इसके ऊपर सलमान भाई ने बनाई है, तो मैंने कहा मैं आपको बताती हूँ। तो जनाब आपने अपने डॉक्टर से जो है वो मेडिसिन लिखवा लेनी है। फ़ॉर्मूला सेम होता है, कंपनी चेंज हो जाती है। यानी कि एक कंपनी एक फ़ॉर्मूला की मेडिसिन डिफरेंट कंपनीज़ बना रही होती हैं। तो आप अपनी प्रिस्क्रिप्शन साथ लेके जाएँ, सऊदी जाके वहाँ पे आप मेडिकल स्टोर से, उनकी फ़ार्मेसी से मेडिसिन को लें, और उनकी जो आप उनको पे करेंगे वो स्लिप उसके साथ सँभाल के रखें। अगर कोई चेक करता है तो आप उसको दिखा सकते हैं। और अगर आपके पास, मैंने आपको बताया कि अगर ये वाली मेडिसिन की तस्वीर है और आपके पास मेडिसिन नहीं, तो फिर भी आप पकड़े जाएँगे। और अगर आपके पास मेडिसिन है और उसकी डॉक्टर का लिखा हुआ नुस्खा आपके पास प्रिस्क्रिप्शन नहीं है, तो फिर भी आप पकड़े जा सकते हैं। इसलिए अपने आप को जो है वो सज़ा से बचाइए, और अपने आप जो भारी भरकम जुर्माना है, उससे भी आपको अपने आप को बचाना चाहिए। दूसरी बात, और कौन-सी तस्वीर? आपको पता है अक्सर सेल्फी हम ले लेते हैं, ठीक है? लोग जो है नींद में होते हैं, नींद से उठे कैसे, आपको पता है कि किस तरीके से नीम बरहना हालत में
لوگوں نے اپنے موبائل کے اندر بے شمار سیلفیاں لی ہوتی ہیں۔ کئی لوگ تو اتنے ہوتے ہیں انہوں نے اپنی ویڈیوز جو ہے نا واش روم میں جانے کی اور شاور کی پتہ نہیں کیا کچھ اللہ معاف کرے ویڈیوز بنا کے موبائل کے اندر رکھ لیتے ہیں۔ اگر اس طرح کی کوئی تصویریں جس میں آپ نیم برہنہ نظر آ رہے ہیں یا نظر آ رہی ہیں یا آپ اپنے پیاروں کے ساتھ یا جو بھی آپ کی بیڈ روم کی ساری وہ جو تصویریں ہیں ہسبینڈ وائف کی اگر اس طرح کی کوئی تصویریں بھی آپ کے موبائل میں نکل آئیں تو پھر بھی آپ 2 کروڑ 22 لاکھ جرمانہ سے بچ نہیں سکتے، پھر بھی آپ کو جیل جانا پڑے گا۔ یہ ان کا ایک رول ہے، قیامت ڈھا گئی ہے جو عمرہ کرنے جانے والے ہیں ان پر کہ اگر اور 70-80% لوگوں کے موبائل میں یہ تصویریں ہوتی ہیں۔ یا آپ دیکھ لیں کہ اتنے اتنے بڑے انفلوئنسر بھی جاتے ہیں عمرہ کرنے اور بھی بڑی دنیا جاتی ہے تو اکثر یہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگوں کی ویڈیوز لیک ہو رہی ہوتی ہیں، لوگوں کی ویڈیوز لیک ہو رہی ہوتی ہے فلاں کی ویڈیو، اور اگر سعودی سرزمین کے اوپر یہ والی چیزیں آپ کے موبائل سے دیکھ لی گئی تو پھر آپ کا بچنا ناممکن ہے۔ کوئی آپ کو کراچی کے ایک فیملی کے ساتھ آپ کو پتا کیا ہوا جو ہماری گورنمنٹ نے ان کو چھڑوایا، 4 ماہ بعد بیچارے عمرہ کرنے گئے تھے اور جیل میں پکڑے گئے تو 4 ماہ بعد آئے وہ کیسے کہ ان کو ٹریول ایجنٹ نے جو پیسے تھے وہ کم لے لیے اور کہا یہ ٹراماٹول کی میڈیسن ہے تو میری ماں بیمار ہے اس کو دے دیجیے گا، نشہ آور ادویات کم مت کروائیں، پیسے لالچ میں مت آئیں، کسی بھی کنٹری میں جائیں لالچ میں آ جائیں کچھ بھی ہے، لیکن سعودیہ جانے سے پہلے سعودیہ کی زمین پر جہاں پہ اللہ کا گھر ہے خانہ کعبہ اور روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہاں پر جانے سے پہلے اپنے موبائل کو ریفریش کر دیں، اس کے اندر صرف آپ کی کچھ سیلفیز وغیرہ جو آپ کی ہیں وہ بھی بالکل اچھی صاف ہوں جو وہ، اور اگر آپ ڈپریشن اور انزائٹی کے مریض ہیں انزائٹی کے تو آپ نے پرسکرپشن اپنے ڈاکٹر سے لکھوانی ہے اور سعودیہ سے جا کے وہ والی میڈیسن پرچیز کرنی ہے اور ان کو بتانا ہے کہ میں انزائٹی کا یا ڈپریشن کی یا کا پیشنٹ ہوں تو یہ میرے ڈاکٹر کی پرسکرپشن ہے، آپ مجھے یہی والی سیم میڈیسن جو ہے وہ سیم کمپنی نہیں تو سیم فارمولا پہ آپ دے دیں، وہ دیں گے، وہ آپ کو ایک ساتھ سلپ بھی دیں گے، وہ سلپ سنبھال کے رکھیں، اگر کوئی پوچھتا ہے تو ان کو آپ چیک کروائیں۔ کتنے بے گناہ لوگ سعودی جیلوں میں سڑ رہے ہیں جن کا کوئی گناہ نہیں تھا لیکن وہ انہوں نے گناہ کیا بھی نہیں تھا اور آج بھی وہ جیلوں کے اندر بند ہے، کئی کئی سال 8-8 9 9 سال لوگوں کو گزر گئے، تو یہ غلطی مت کریں۔ 70% لوگوں کے موبائلوں میں تصویریں ہوتی ہیں میاں بیوی کی، بڑی بڑی لوگ تصویریں لے لیتے ہیں، برہنہ تصویریں لے لیتے ہیں، تو آپ نے ایسی اپنے موبائل میں کوئی تصویر نہیں رکھنی تاکہ آپ وہاں پہ جا کے گلٹی فیل نہ آپ کو ہو کہ وہ تصویریں پکڑی جائیں اور یا آپ کے پاس میڈیسن جو ہے اینٹی ڈپریشن کی میڈیسن وہ آپ کے پاس ہو اور وہ پکڑی جائیں تو آپ جو ہے مصیبت میں پھنس جائیں۔ تو اپنے آپ کو مصیبت سے بچانے کے لیے اور خدا نہ خواستہ کوئی بھی آپ کا چاہے کوئی سگا رشتہ دار بھی سعودیہ میں رہتا ہے وہ کہتا ہے کہ آپ میرا یہ سامان لے جائیں، ایک بیگ لے جائیں، آپ نے نہیں لے کے جانا، صاف انکار کر دیں کیونکہ آپ کو نہیں پتا بیگ کے اندر وہ آپ کو کیا دے دے اور وہاں پہ اس کی کیا ڈیل ہوئی ہو، تو منشیات کا حل صرف ان کے پاس سر تن سے جدا سر قلم کر دیا جاتا ہے، اور یہ والی تصویریں اگر آپ کے موبائل سے نکل آئیں تو پھر آپ کو جرمانے سے اور قید سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ اسی لیے میں نے ڈیٹیل سے ساری چیزیں بتا دی ہیں۔ کوئی بھی آپ نے میڈیسن ہے پرسکرپشن اس کی ساتھ اور جس میڈیکل سٹور سے لے اس کی سلپ بھی ساتھ رکھے، یہ نہ ہو کہ میڈیکل سٹور والا آپ سے پرسکرپشن رکھ لے اور آپ کو میڈیسن دے دے اور وہ کسی اور کے لیے بھی یوز کر لے، ایسے بھی لوگ کرتے ہیں کیونکہ جتنی بھی اینٹی ڈپریشن میڈیسن ہے وہ نشے میں یوز ہوتی ہے، لوگ نشے کے لیے استعمال کرتے ہیں، جتنی بھی یہ ڈفرینٹ میڈیسن ہے مجھے ان کے کافی حد تک نام بھی آتے ہیں، لیکن آپ نے اپنی پرسکرپشن میڈیکل سٹور والے کو نہیں دینی کیونکہ جب کوئی آئے گا تو وہ اس کو میڈیسن دے سکتا ہے، اپنی پرسکرپشن اپنے پاس رکھنی، اگر خدا نخواستہ آپ پیشنٹ ہیں تو آپ نے اپنے ڈاکٹر کی پرسکرپشن اور اس کی پرچی اپنے پاس رکھنی ہے، میڈیسن آپ نے لینی تو میڈیکل سٹور والا بھی آپ کو سلپ جو کمپیوٹرائز ہے وہ بھی دے، وہ بھی ساتھ لگانی ہے، پھر وہ میڈیسن لے کے تو پھر آپ جا سکتے ہیں، پھر آپ ان کو بتا سکتے ہیں کہ میں پیشنٹ ہوں، میرے ڈاکٹر نے مجھے یہ والی میڈیسن جو ہے وہ ریکمینڈ کی ہیں، اس کی پرسکرپشن اس کی میڈیسن فارمیسی کی سلپ میرے پاس ہے، تو لہٰذا یہ ساری چیزیں آپ یہ دیکھ لیں سارا، اگر آپ کے پاس پیشنٹ تو آپ ہیں پرچی نہیں ہے دوائی ہے تو تسی گئے، اسی لیے یہ ویڈیو کو آگے شیئر بھی کریں، اپنے موبائل کو جانے سے پہلے چیک کریں، ری چیک کریں کیونکہ وہاں پہ آپ کی نہیں سنی جائے گی، لینگویج بیریئر بھی ہوتا ہے،
ایک تو وہ جو ہیں سیکورٹی اہلکار آپ کو پتہ ہے دھکے تک مارتے ہیں، مارتے بھی ہیں آگے سے، تو ان کا آپ نے خیال رکھنا ہے چیزوں کا، آپ اپنی سیفٹی کر کے جائیں کیونکہ آپ اللہ کے گھر جا رہے ہیں، خدا نخواستہ کسی مصیبت میں نہ پھنس جائیں۔ تھینک یو سو مچ، جزاک اللہ خیر، السلام علیکم۔ صدقہ جاریہ سمجھ کے اس ویڈیو کو آگے شیئر کریں تاکہ کوئی اور بچ جائے۔ اللہ حافظ۔